हेलो दोस्तों, मैं हूं अदनान और आप देख रहे हैं केयर की दुनिया। आज मैं आपको देने जा रहा हूं एक ऐसी ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन जिसका इस्तेमाल करके आप किसी भी मोबाइल में ऐप्स लॉक, एप्लीकेशन लॉक या कोई भी सिक्योरिटी लॉक 1 मिनट में खोल सकते हैं, और वो भी किसी बगैर डाटा के लॉस के। और उसके अलावा मैं आपको ये बताऊंगा कि कई लोग क्या करते थे, अपने व्हाट्सएप और कॉन्ट्रैक्ट या किसी भी एप्लीकेशन को लॉक करते थे और सेटिंग को लॉक नहीं करते थे। तो लोग क्या करते थे कि सेटिंग में जाकर एप्लीकेशन में उस लॉक एप्लीकेशन का डाटा को क्लियर कर देते थे, जिससे सारे लोग खुल जाते थे। लेकिन अगर किसी ने सेटिंग को लॉक किया होता था तो वो मोबाइल का सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा हाई हो जाती थी और वो लॉक नहीं खुल सकता था। लेकिन जो मैं आपको तरीका बताने जा रहा हूँ, उसमें अगर आपको सेटिंग में या कंप्लीट ऑल टू ऑल एप्लीकेशन में लॉक लगा हो तो वो भी आप 1 मिनट में खोल सकते हैं। अगर ये तरीका आपने सीखना चाहते हैं तो ये वीडियो मेरी शुरू से लेके एंड तक देखते रहें। और उसके अलावा इसमें मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगर आपका मोबाइल किसी भी किस्म का मोबाइल है और उसका तरीका आप नेट से किस तरह चेक कर सकते हैं कि उसका लॉक ये किस तरीके से खोलना है। तो चलें स्टार्ट करते हैं। लेकिन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये कहूँगा कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल के होम पे जाके सब्सक्राइब बटन पर लाजमी क्लिक करें। तो चलें स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हमने जाना है प्ले स्टोर के अंदर। प्ले स्टोर में सबसे पहले हमने कोई भी ऐप्स लोग इंस्टॉल कर लेना है। कोई भी ऐप्स लोग आप इंस्टॉल कर सकते हैं जिसकी सबसे ज़्यादा रेटिंग है, हम वो इंस्टॉल कर लेते हैं। इसकी रेटिंग है 4.4। तो हम ये ऐप लोग इंस्टॉल कर देते हैं। ये ऐप लोग इंस्टॉल हो रहा है। ये देखें दोस्तों, ऐप लोग इंस्टॉल हो गया है। इसको हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद कोई भी हम इसका पासवर्ड रख लेंगे। हम इसका पासवर्ड L रख लेते हैं और उसके बाद ये सेव कर लेते हैं। ओके कर दिया। इसके बाद वो पूछ रहा है कि कौन कौन सी एप्लीकेशन में हमने लॉक लगाना है। उसके बाद हम जितनी भी एप्लीकेशन है सब में हम लॉक लगा लेते हैं। ये आप लोग कह रहे हैं ऑन, हमने ऑन कर दिया इसे। ऑन करने के बाद हमने सेटिंग को भी लॉक लगा दिया, इनकमिंग कॉल को भी, प्राइवेट मैसेजेस को भी। इस तरह जितनी भी एप्लीकेशन है हमने सबको लॉक लगा दिया। लॉक लगाने के बाद हम अब चेक कर लेते हैं। जैसे ही हम अपनी गैलरी ओपन करेंगे या प्ले स्टोर ओपन करेंगे, ये हमारे से लॉक मांग रहा है। ठीक है। इसके बाद हम अगर सेटिंग ओपन करेंगे तो सेटिंग में भी ये लॉक मांग रहा है। तो ये लॉक तोड़ने का तरीका क्या है? सबसे पहले हमने मोबाइल को ऑफ कर लेना है। जब मोबाइल ऑफ हो जाएगा तो हमने वॉल्यूम डाउन की प्रेस करने के बाद मोबाइल ऑन करना है, और उसके बाद हमने जैसे ही मोबाइल का लोगो ओपन होगा हमने वॉल्यूम डाउन की को प्रेस करना है और प्रेस करके रखना है।
اب آپ یہ دیکھیں گے کہ یہ سیف موڈ لکھا ہوا آ گیا ہے، یعنی سیف موڈ میں یہ جتنی بھی اپلیکیشن جو کہ ایپ لاک وغیرہ کی ہوں گی وہ اس میں ڈسیبل ہو جائیں گی اور ہم ڈائریکٹ اس کو اوپن کر سکتے ہیں۔ اگر ہم نے گیلری کو اوپن کرنا ہے یا پلے اسٹور کو اوپن کرنا ہے، پلے اسٹور کے اوپر ہم کلک کریں گے، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ ڈائریکٹ پلے اسٹور اوپن ہو گیا ہے۔ اسی طرح اگر ہم سیٹنگ کو اوپن کرتے ہیں، سیٹنگ کو اوپن کریں گے تو اس میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں سیٹنگ اوپن ہو گئی ہے۔ اور اگر جو سا لاک لگا ہے جس کو اگر آپ نے ڈیلیٹ کرنا ہے تو آپ سمپل یہاں پہ ایپس میں جا کے اس لاک کو ڈیلیٹ بھی کر سکتے ہیں۔ یہ جیسے ایپ لاک ہے تو یہاں پہ آپ اس کا فورس کلوز بھی کر سکتے ہیں یا ان انسٹال بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ یہاں سے ان انسٹال کر دیں گے تو یہ اپلیکیشن ان انسٹال ہو گئی ہے۔ ان انسٹال ہونے کے بعد اگر آپ دوبارہ موبائل کو آف کر کے آن کریں گے تو یہ سیف موڈ سے ختم ہو جائے گا، لیکن کیونکہ ہم نے اپلیکیشن کو ڈیلیٹ کر دیا تو اس لیے ہمارے سارے لوگ دوبارہ اوپن ہو جائیں گے۔ یہ دیکھیں میں نے دوبارہ موبائل کو آف کیا ہے۔ آف کرنے کے بعد اب میں والیوم ڈاؤن کی پریس نہیں کروں گا، ڈائریکٹ سیدھا پاور بٹن آن کروں گا۔ میں نے پاور بٹن آن کیا، موبائل آن ہو گیا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں گے اس کے اگر میں سیٹنگ میں جاتا ہوں یا ایپ پلے اسٹور میں جاتا ہوں، جس پہ بھی میں کلک کروں گا تو اس کا لاک اوپن ہو گیا ہے۔ یہ دیکھیں اس میں لاک لگا ہوا نہیں آ رہا۔ سیٹنگ میں بھی میں گیا، سیٹنگ پہ بھی اب لاک نہیں آ رہا ہے۔ تو اس طرح آپ کوئی بھی اپلیکیشن جو کہ آپ پلے اسٹور وغیرہ سے ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں اور اس کا پاسورڈ اگر آپ بھول جاتے ہیں تو آپ سیف موڈ میں جا کر ہر طرح کے پاسورڈ کو آپ کھول سکتے ہیں۔ تو دوستوں اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کس طرح چیک کر سکتے ہیں کہ آپ کا موبائل میں یہ لاک کس طرح کھلے گا، یعنی آپ کے موبائل میں سیف موڈ کس طرح اوپن ہوگا۔ تو سب سے پہلے دوستوں ہم جائیں گے گوگل کے اوپر، ہم نے اپنے براؤزر کے اوپر google.com اوپن کر لیں گے۔ جب یہ اوپن ہو جائے گا تو اس کی سرچ بار میں ہم نے لکھنا ہے گو سیف موڈ اور آگے اپنے موبائل کا ماڈل نمبر آپ لکھ لیں گے۔ جیسے ہی آپ اپنے موبائل کا ماڈل نمبر لکھیں گے تو یہ گوگل کے اوپر یہ پوری کمپلیٹ انفارمیشن آ گئی ہے۔ اس طرح اگر آپ نے کوئی دوسرا F2 کا دیکھ لیتے ہیں، جیسے ہی ہم F2 کا کریں گے اس نے یہ F2 کا بھی سیف موڈ کا طریقہ دے دیا ہے۔ یہ دیکھیے آپ، یہ 6 سٹیپ ہیں، سٹیپ بائی سٹیپ اس نے سارا دیا ہوا ہے۔ اسی طرح اگر ہم F2 کی جگہ F4 کرتے ہیں تو یہ دیکھیں اس کا بھی یہ سیف موڈ میں جانے کا طریقہ آ گیا ہے۔ اس طرح آپ کسی بھی موبائل کا یہ طریقہ چیک کر سکتے ہیں، اور آپ کے موبائل میں کسی طرح کا بھی لاک لگا ہوگا تو اس لاک کو آسانی سے توڑ سکتے ہیں۔ تو دوستوں کیسی لگی میری ویڈیو؟ اگر آپ کو ویڈیو اچھی پسند آئی تو لائک کے اوپر ضرور کلک کریں، لیکن اگر آپ کو میری ویڈیو پسند نہیں بھی آئی تو آپ ڈس لائک بھی کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ نے ڈس لائک کرنا ہے تو کامنٹس میں مجھے ضرور بتائیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند کیوں نہیں آئی، تاکہ مجھے مزید پتہ لگ سکے کہ اور میں نیکسٹ ویڈیو میں وہ مزید اپنی خامیوں کو دور کر سکوں۔ اس کے علاوہ میری ایک اور ویڈیوز ہے کہ آپ موبائل چیک کر سکتے ہیں کہ آپ کا موبائل اوریجنل ہے یا ڈپلیکیٹ۔ اگر آپ نے یہ ویڈیو دیکھنی ہے تو یہاں پہ آپ کلک کر کے یہ ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں۔